अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल नॉवेल चॉइस। आई होप आप लोग खैरियत से होंगे। तो फ्रेंड्स, आज ये जो नॉवेल है मंजिल लापता, जिसको तहरीर कह रहा है समरीन शेख ने, आज इसका हम लास्ट पार्ट रीड करेंगे। यकीनन इसके पिछले पार्ट आप लोगों को बेहद पसंद आए होंगे। इसका ये नॉवेल आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा, तो इसके बारे में मेरे कमेंट्स बॉक्स में राय ज़रूर दीजिएगा। आज ये नॉवेल इंशाल्लाह कंप्लीट हो जाएगा, तो उसको आज हम रीड करेंगे। तो चलें, अब ज़्यादा देर नहीं करते, बढ़ते हैं इस नॉवेल की तरफ। ज़ावियर भी पाकिस्तान आ चुका था। समीना बेगम ने इसे आस दिलाई थी। अब इसका दिल बेचैन था नूर हाकिम को देखने के लिए, इसलिए इसने भी मैसेज किया। जब दो बैलों पर कॉल पिक कर ली गई। हेलो नूर, नूर मैं ज़ावियार। जी बोले सर। नूर मैं पाकिस्तान आ गया हूँ। जी तो? ज़ावियर को इसकी बेरुखी पर दुख हुआ, मगर हाय रे, ये बेबसी, कभी कभी किसी को मोहब्बत ना हो। तुम अपने घर का एड्रेस बताओ, तभी मैं मिलूँगा तुम्हारे घर वालों से। आप क्यों इतनी जल्दी में मेरे घर वालों से मिलने की? और वैसे भी मेरी बहन की शादी है, हम इसकी तैयारियों में मसरूफ़ है। हानम ने सरासर जान छुड़ाई। तो क्या तुम मुझे अपनी बहन की शादी पर इनवाइट नहीं करोगी? हानम जो फ़ोन रखने वाली थी, एक लम्हे को चौंकी। ज़रूर मिस्टर ज़ावियर, क्यों नहीं, आपके बगैर तो ये शादी अधूरी है। हानम पुरसरार सी मुस्कुराई, तो दूसरी तरफ ज़ावियर इतनी सी तवज्जो पर खुश हो गया। मैं ज़रूर आऊँगा शादी पर। खैर से वो दिन आ ही गया जिसका सबको इंतज़ार था, मगर दूसरी जानिब ज़ावियर को भी इस दिन का इंतज़ार था, मगर इस बात से बिल्कुल फ़रामोश कि ये दिन इसकी ज़िंदगी का सबसे तल्ख़ दिन बनने वाला है। ये मंज़र एक बड़े और खूबसूरत से फार्म हाउस का था, जिसे निहायत ही खूबसूरत से दुल्हन की तरह सजाया गया था। ज़ावियर फार्म हाउस की चकाचौंध देखकर एक लम्हे को थम सा गया। इसे नहीं पता था कि नूर हाकिम इतनी अमीर है। खैर, इसने अपनी कोट की पॉकेट से फ़ोन निकाल कर नूर को मैसेज किया। हानम ब्राइडल रूम में बिल्कुल तैयार श्यार बैठी थी। ब्यूटिशियन को क्यों क्यों इधर ही बुला लिया गया था, तो अभी हानम किसी से मिली नहीं थी। घर के सब लोग तैयारियों में मसरूफ़ थे। थोड़ी देर में जब साहिर ने आना था, तब इसका और साहिर का फ़ोटोशूट था, फिर रस्में शुरू होनी थी। अपनी बोरियत दूर करने के लिए हानम ने फ़ोन उठाया, तो बेवक्त 2 मैसेज वसूल हुए। ज़ावियर मीर का मैसेज, वो यहाँ पहुँच चुका था और उसे बुला रहा था। साहिर साईं। हानम ने चौंक कर इसका मैसेज खोला। सबसे पहले अपने साहिर को देखने का हक़ सिर्फ़ साहिर साइब का है, साहिर साई का। हानम चश्मोपश में मुब्तला हुई, फिर कुछ सोचते हुए इंटरेस्ट की तरफ बढ़ी, जहाँ ज़ावियर खड़ा था। 5 मिनट ही गुज़रते जब ज़ावियार की नज़र बेदहानी में अपने बाएँ तरफ बनी राहदारी पे पड़ी, और उसे लगा जैसे वक्त थम सा गया। नूर सुर्ख़ रंग के लहंगे में भारी कम ज़ेवर पहने कदम-कदम चलती इसके पास आए। सुर्ख़ खूबसूरत जोड़े में वो भला की हसीन लग रही थी। महारत से किया गया मेकअप इसके नकूश में निखार पैदा कर रहा था। नूर, ज़ावियर महूस सा बस ये कह सका, कहाँ खो गए कज़न साईं? हानम ने ज़ावियर के आगे चुटकी बजाई। हाँ, वो नहीं। ज़ावियर अभी तक मुँह था कि इसके मुँह से अपने लिए कज़न साईं सुनकर भी हैरान न हुआ। मिस्टर ज़ाविर सकते में चले गए हो क्या? हानम ने ज़ोर से ताली बजाई। ज़ावियर को होश आया। तुम बहुत खूबसूरत लग रही हो नूर। नूर हानम पूरा नाम है मेरा, सो कॉल मी नूर हानम। हानम ने सपाट लहजे में कहा। नूर हानम? ज़ावियर थोड़ा सा चौंका। खैर, तुम्हारे घर वाले कहाँ हैं? नूर, मैंने अपनी मम्मा से बात की है, वो आएंगे। वो अपने मुस्तकबिल को लेकर एक्साइटेड था। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता वो आए या ना आए, हानम ने बेजार से लहजे में कहा। नूर, मुझे पता है कि तुम मुझसे नाराज़ हो इस तरह प्रपोज़ करने पर, मगर मुझे नहीं पता था मैं ले आऊँगा ना इन्हें। ज़ावियर की हालत मस्कीनों जैसी हो गई थी। ज़ावियर और भी बहुत कुछ बोल रहा था, मगर हानम की अगली बात पर इसको चुप लग गई। जल्दी बोलो जो तुम बोलने आए हो मीर ज़ावियर, बारात के आने का वक्त हो गया है। मेरे ससुराल वाले पहुँचते ही होंगे। इसे लगा इसने सुनने में गलती की है। क्या कहा? मतलब तुम्हारा मतलब तुम्हारी बहन के ससुराल वाले? नहीं मिस्टर ज़ावियर, मैं अपने ससुराल वालों की बात कर रही हूँ। लगता है आपके कान ख़राब हो गए हैं। ये कैसा मज़ाक है हानम? ये मज़ाक नहीं है मिस्टर ज़ावियर। तुमने कहा था ना कि तुम्हारी बहन की शादी है। बस यस ऑफ़ कोर्स, मेरी रुखसती के बाद इसी की शादी है। ये क्या बकवास ही है? ये झूठ है तुम्हारी रुखसती। ये कोई बकवास है, ये मज़ाक नहीं है मिस्टर ज़ावियर जवाद मीर। ये हकीकत है, मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी हकीकत। और पता है मेरी ज़िंदगी की सबसे तल्ख़ हकीकत क्या है? मेरा तुमसे सामना होना है। इससे बड़ी तल्ख़ हकीकत ये है कि तुम ज़ावियर जवाद मीर हो और मैं नूर ख़ानम असद मीर।
इससे बड़ी हकीकत मैं तुम्हारी साबका बीवी हूँ, जिससे तुम बगैर मिले बगैर दिए तलाक देकर चले जा चुके थे, जिसकी ज़ात के परखिशे तुमने अपनी अना के ज़ैम निकाले थे। इससे बड़ी हकीकत है कि आज मेरी शादी है। पता है किससे? जहाँ इतने झटके दिए वहाँ एक और सही। हानम ने तंजिया लहजे में कहा, मीट माई सेल्फ मिसिस नूरे हानम साहिर हम्माद खान। हानम के लहजे में तखफ़ुर था। नहीं नहीं, ये सब झूठ है। तुम झूठ बोल रही हो। तुम वो नहीं हो सकती। तुम तो नूर हो, नूर हाकिम बहादुर, अक्लमंद, खूबसूरत। तुम वो नहीं हो सकती। तुम कैसे वो हो सकती हो? मैं वही हूँ जिसकी ज़ात का तमाशा बनाया था तुमने। मैं वही हूँ जिसके किरदार को सवालिया निशान बना दिया था तुमने। तुमने मुझे धोखा दिया, बदला लिया है मुझसे। ज़ावियार गम गुस्से और दुख भरे लहजे में हानम को दोनों बाजों से थामे झंझोड़ का बोला। इसका लहजा और आवाज़ बुलंद हो गई जब वहाँ साहिर आया। साहिर की आंखों में शोले भड़क रहे थे। हानम का इसकी सुरमई सुर आंखें देखकर दिल सहमा। हानम ने पूरी कुव्वत से जावियर को दो झटक कर इसके मुंह पर थप्पड़ दे मारा। मैंने पहले भी कहा था मिस्टर जावियर, मुझे हाथ लगाने की जुर्रत भी मत करना। और जा रही हूँ धोखे और बदले की बात तो जहाँ धोखे और बदले की बात है, ये सब तुम्हारी फितरत में है, मेरी नहीं। मैंने कभी तुम्हारी हौसला अफजाई नहीं की थी। तुम ही राल टपका कर आए थे। तुम पर तो मैं थूकना पसंद नहीं करूँ। मेरी ख्वाहिश थी कि मेरी कभी तुम्हारे साथ मुलाकात ना हो, मगर शायद किस्मत को भी तुम जैसे अनापरस्त गुरूर के पुतले को खाक करना था। याद तो होंगे तुम्हें अपने अल्फाज। आज तुम्हें इस हाल में देखकर मैं तुमसे अपना आखिरी नफरत का रिश्ता भी ख़त्म करती हूँ। हानम जाते जाते मुड़ी। हाँ, आप आ ही गए हो शादी पर तो खाना खा कर जाना। हम गांव वाले बहुत बड़े दिल के होते हैं। हानम ने हकारत आमिज लहजे में कहकर साहर का हाथ थामा और उसे वहाँ से ले गई। नहीं नहीं नूर, मैं मर जाऊंगा तुम्हारे बगैर। जाविया घुटने के बल बैठता चला गया। दूसरी वाली साइड से मेहमान आने लग पड़े थे और जावेर इधर ही साकेत घुटने के बल बैठा था। ताकि हारे लुटे हुए जवारी की मानत इसे वो थप्पड़ तकलीफ दे नहीं लगा, जितना ये सुनकर कि वो साहिर की बीवी है। इससे बढ़कर इसकी साबका बीवी है, जिसे पाने के तमाम रास्ते वो खो चुका था। नूर। जावेर वहाँ से उठा और एग्जिट की तरफ तने हुए सांप के साथ बढ़ा। तुम रूम में जाओ, मैं देखता हूँ। मोरे या मुमानी साई आ गई हैं तो मैं उनको रूम में भेजता हूँ। साई ने हानम का हाथ छोड़कर इसे ब्राइडल रूम में जाने को कहा। हानम मुस्कुराकर इस बात में सर हिलाती अपना लहंगा थामे रूम की तरफ चली गई। साहिर सुर्ख वापस इसी जगह पर था जहाँ भी कुछ देर पहले जावियर मौजूद था। जावेद शदीद गुस्से में कैब करवा के हवेली पहुंचा। यहाँ के रास्तों से कोई वाक़या फिर नहीं थी, नहीं तो जितने तैश और गुस्से में वो था। अगर खुद गाड़ी ड्राइव करके हवेली जाता तो रास्ते में अपना ख़तरनाक किस्म का एक्सीडेंट ज़रूर करवा लेता। अपनी जीप में मौजूद पैसे बगैर गिने फेंकने वाले अंदाज में ड्राइवर के मुंह पर मार कर लंबे लंबे डग भरता अंदर की तरफ बढ़ा। मीर हवेली को भी फूलों और लाइटों से सजाया गया था। इतनी सजावट देखकर जावियर को अपने अंदेशे सच होते साबित हुए। जाविर सीधा आगा साई के कमरे में गया। वहाँ लगी बड़ी बड़ी हानम की तस्वीर देखकर इसके कदम लड़खड़ाए। एकदम दिल में ठेस सी उठी। इसकी आंखों की सुर्खी इस बात की गवाह थी, सनम सोनिया इसके अताब की शिकार होने वाली थी। जाविया शदीद इश्तियाल में हवेली के बैठक में आकर चीज़ें तोड़ने लगा। सनम सोनिया जोर जोर से आवाज़ें लगाता हाथ में आई हर चीज़ ज़मीन बोस कर रहा था। शोर की आवाज़ सुनकर तैयार शियार सी ख़वातीन बैठक में आई। सच शुक्र था कि मर्द हजरात फार्म हाउस के लिए निकल चुके थे। अब बस ख़वातीन थी जिन्हें ले जाने की जिम्मेदारी अक्सर साई ने खुद ली थी। सनम जो पहले ही साहिर और हरम की हानम की शादी पर दुखी थी, जावियर की धार सुनकर इसकी रूह लरज़ी। तो क्या इस बात से भी पर्दा उठने वाला है? क्या जावियर और दासाई को भी सब पता लग गया है? सनम को अपने जिस्म से जान निकलती हुई महसूस हुई। जावियर साई समीना जो जवाद जावियर को देखकर बेवक्त खुशी और परेशान हो गई। अगर कोई वापस आ गया तो? जावियर साई हुमा जावेद मीर भी इसे देखकर हैरान हुई। सनम सनम कहाँ है ममा और वो सोनिया? आज मैं इन दोनों को जान से मार दूंगा। मुझे बताए कहाँ हैं वो दोनों? जाविर बेटा क्यों, क्या किया है सनम ने? तुम क्यों उसे मारोगे? समीना बेगम परेशान हुई। तभी डरते डरते सनम वहाँ आई। जाविर चील की तरह सनम की तरफ लपका। हानम ब्राइडल रूम में आकर थोड़ी देर पहले का वाक़या सोचने लगी। साविया और साहिर दोनों का मैसेज देखकर हानम कुछ सोचकर इंटरेस्ट की तरह पड़ी। ब्राइडल रूम से बाहर निकलकर हानम के कदम खुद ब खुद फार्म हाउस के बैक साइड की तरफ मुड़े, जहाँ साहिर खाने और सजावट का इंतज़ाम करवा रहा था।
अपनी बेख्तियारी पर हानम को यकीन हो चला था कि दूसरे तमाम कामों से ज़्यादा अहम इसके लिए से साहिर साई का हुक्म था। वहाँ साई को अकेला बैठा देखकर हानम के होठों पे शरारती सी मुस्कुराहट आई। वो अपना लहंगा थामे धीरे धीरे कदम चलती इसके पीछे आई और उसकी आंखें ढक गईं। आज का दिन खासा थकावट वाला था। सारे इंतजामात भी साहिर को खुद देखने पड़े। वो बड़ी बड़ी सजावट से लेकर छोटी मोटी सजावट भी हानम की पसंद के मुताबिक करवाना चाहता था। गर्ज ये कि वो हर चीज़ अपनी निगरानी में नूर हानम की पसंद के मुताबिक करवाना चाहता था। सारे इंतजामात करवाने के बाद वो इधर ही बैठ गया। अभी इसने अपने घर जाकर फ्रेश होकर तैयार भी होना था, जब यकदम से किसी ने इसकी आंखों पर अपने मुंह में हाथ रख दिए। हाथों से आती मेहंदी और फूलों की खुशबू महसूस किए साहिर के मूंछों तले सुर्ख लबों पर गहरी मुस्कुराहट दौड़ गई। चूड़ियों की झनकार इसके दिल में इर्तियाश पैदा कर गई। साहिर ने धीरे से इन हाथों को हटाकर हानम को पुकारा। वो उसके पीछे खड़ी थी। सोच लें साहिर साईं, ये ना हो मुझे देखकर होश ही खो बैठे। हानम ने शरारत भरे लहजे में कहा। तो साहिर भी इस बात का जवाब दिए बगैर न रह सका। सोच लिया नूर साहिर, आपको देखकर होश भी खो बैठे तो कोई मसला नहीं। हानम एकदम से इसके सामने आए और साहिर वाक़ई साकित रह गया। खूबसूरत नहीं, वो हसीन तरीन लग रही थी। क्या हुआ साहिर साईं, आज से पहले कभी इतनी खूबसूरत लड़की नहीं देखी? हानम ने मुस्कुराहट दबाकर इसके आगे चुटकी बजाई, जो मबहूत होकर हानम को देख रहा था। कभी किसी और को देखने की चाह ही नहीं कि हमेशा एक ही लड़की को दिल से चाहा है, और मेरी मोहब्बत की सदाकत का सबसे बड़ा सबूत ये है कि वो लड़की मेरी बीवी के रूप में मेरे सामने खड़ी है। ये इतना खूबसूरत लब व लहजा हानम को खुद पर रश करने पर मजबूर करता था। बेसाख्ता इसके गाल सुर्खियाँ झलकने लगे। हानम भी इसके साथ बैठ गई। शुक्रिया साहिर ने इसके खूबसूरत रूप को देखकर दिल में माशाअल्लाह कहा। शुक्रिया किस लिए? हानम ने अपनी झल्ली पलके उठाकर पूछा। मेरा मान रखने के लिए। आपका हुक्म मानना मेरा फ़र्ज़ है। हानम ने धीमी मुस्कुराहट के साथ सर खम किया, फिर कुछ याद आने पर संजीदा सी हुई। साहिर साईं, मेरे बदले का वक्त आ गया है, जब किस्मत इस शख्स को मुंह के बल गिराएगी। मैंने बहुत इंतज़ार किया है इस वक्त का। इस शख्स को आज पता लगेगा किसी के किरदार को मशकूक बनाना क्या होता है, गरूर का अंजाम क्या है। हानम के लहजे में नफ़रत ही नफ़रत थी। नूर, साहिर ने बहुत धीमे लहजे में से पुकारा था। जाने क्या था इसके लहजे में। हानम ने चौंक कर इसे देखा। जी साहिर साईं। साहिर की नज़र सामने दरख्त पे लगी फैंसी लाइट पर थी, जो बार बार जल बुझ रही थी। मैं तुम्हारा सुकून चाहता हूँ। सुकून? हानम खामोश थी, या फिर साहिर की बात समझने की कोशिश कर रही थी। आप कहना क्या चाहते हैं साहिर साईं? हानम ने नासमझी से पूछा। इसे वाकई इसकी बात समझ नहीं आई थी। हानम साहिर ने अपना रुख हानम की तरफ किया और उसका भारी चूड़ियों से भरे हाथ थामे। नूरे साहिर, मुझे तुम्हारा सुकून बहुत अजीज़ है, और खुदा की कसम अगर इस शख्स की तजलीस से तुम्हें सुकून मिलता होता तो इस शख्स को बहुत पहले ही मैं इसकी औकात बता देता। मगर मैं जानता हूँ मेरी हानम ऐसी नहीं है। वो सबसे जुदा है, जिसका दिल बहुत नरम और ख़ूबसूरत है, बिल्कुल अपने नाम की तरह, लाइट ऑफ डिवाइन। इसे दूसरों को रुसवा करके कहाँ सुकून मिलेगा। वो तो नूर सुरमई आंखों से होते सुरमई धुएं में कहीं खो गई, हर शय कहीं पीछे चली गई। हानम मेरी जान, मेरी लाडो, क्यों रो रही है? असद हाकिम ने रोती हुई हानम को गोद में उठाया। बाबा साईं, जावेद साईं बिल्कुल नहीं अच्छे। वो मुझे सब दोस्तों के सामने मोटी मोटी कहकर मेरा मजाक उड़ा रहे हैं। हानम ने रूहान से लहजे में कहा। अरे मेरा बच्चा, इसमें रोने की क्या बात है? आप इसे आने दो, इसे मैं देख लूँगा। नहीं बाबा साईं, आप देखना, कल मैं भी इनके दोस्तों के सामने इन्हें काला काला कहूँगी, फिर इन्हें पता लगेगा। हानम ने अपने नन्हे हाथों से अपने आंसू इंसाफ किए। ना मेरी जान, ऐसे किसी का मजाक नहीं उड़ाते, अल्लाह साईं नाराज़ होते हैं। असद हाकिम ने इसे टोका। मगर बाबा साईं, वो भी तो मेरा मजाक उड़ा रहे थे। तो कोई बात नहीं, अल्लाह साईं इससे नाराज़ होंगे तो आपने तो नहीं करना ना अल्लाह को नाराज़। अगर वैसे भी आप इसका मजाक उड़ाओगे तो क्या फ़र्क रह जाएगा इसमें और मेरी नूर हानम में? आप तो सबसे मुख्तलिफ हो अपने बाबा साईं की चंदा। सॉरी बाबा साईं, सॉरी। अल्लाह साईं मुझसे नाराज़ मत होइएगा, मैं किसी का मजाक नहीं उड़ाऊंगी। हानम अभी भी इसी मंजर में खोई हुई थी, जब वो साहिर की अगली बात पर होश में आई। मगर फिर भी तुम्हारा फैसला कुछ और है, तो तुम अपने हर रास्ते पे, अपने हर फैसले में साहिर अहमद खान को अपने साथ पाओगी। हानम ने नमदीदा आंखों से शख्स को देखा, जो न सिर्फ इसे इससे ज़्यादा जानने का दावेदार था, बल्कि इसे बेहद अजीज भी था। अपने बदले से ज़्यादा, अपने हर काम से ज़्यादा। हानम ने गहरा सांस हवा में सुलट किया और खड़ी हुई। हाथ अभी भी साहिर ने थामा हुआ था। तो क्या फैसला है नूर? वही जो नूरे साहिर का होना चाहिए। हानम ने अपना हाथ आज़ाद करवाया।
ہاتھ چھوڑیے ساحر صاحب، مہمان نوازی کا وقت ہے، ہم گاؤں والے بہت مہمان نواز ہوتے ہیں، آپ باہر مہمان آئے ہیں تو انہیں یہ بھی نہ کہیں کہ کھانا کھا کر جائیے گا۔ نور خانم واقعی سب سے جدا تھی، کیا اس کا کردار اتنا بے مول تھا کہ اس کی وضاحت کے لیے وہ اپنے اصول توڑتی؟ اس کے لیے اتنا ہی کافی تھا، اس کا شوہر اس پہ یقین کرتا ہے، اس کے گھر والوں کو یقین تھا اس پر، پھر لوگ کیا کہیں گے، اس کی کوئی گنجائش بچتی کہاں ہے؟ ساحر نے محبت بھری نظر اس پہ ڈالی جو اس کو جان رہی تھی، اس کو مان رکھتی تھی اور اس کے ایک بار کہنے پہ مان جایا کرتی تھی۔ زاویہ چیل کی طرح صنم پر لپکا اور ایک زوردار تھپڑ اس کے منہ پر رسید کر گیا۔ سمینہ اور ہما بیگم کا ہاتھ بے ساختہ منہ پر کیا۔ یہ کیا کر رہے ہو؟ زاویہ اور سمینہ بیگم نے صنم کو پیچھے کیا۔ ہٹ جائیں سارے، آج میں اسے چھوڑوں گا نہیں، اس کی وجہ سے میں آج برباد ہو گیا ہوں۔ میری نور کی شادی ہو رہی ہے اس سحر سے، اس کی وجہ سے میں نے اپنی بیوی کھوئی ہے۔ اس نے اور سونیا نے ورغلایا تھا مجھے، جھوٹی باتیں بتائی نور کے خلاف، کیا کہے جا رہے ہو؟ زاویہ، سمینہ چیخی، نہیں چھوڑوں گا میں دونوں کو، میرا گھر برباد کیا آپ کی بیٹی نے، اسے تو میں ابھی زاویہ ایک اور تھپڑ مارتا کہ اخضر نے ہوا میں ہی اس کا ہاتھ روک دیا۔ صنم تو زاویہ کے ایک ہی تھپڑ سے بے ہوش ہونے کو تھی، دوسری دفعہ اسے ہاتھ ہوا میں بلند دیکھ کر زور سے آنکھیں اور مٹھیاں بیچ گئی۔ زاویہ نے اپنے ہاتھ کو سختی سے تھامے اخضر کو دے کر اپنا ہاتھ جھٹکا۔ اسے ہاتھ بھی مت لگانا میر زاویہ۔ اخضر کی دھاڑ پر زاویہ کے ماتھے پر بل آئے، تمیز سے بات کرو مجھ سے، اور کیوں نہ لگاؤں اسے ہاتھ، تم ہوتے کون ہو مجھے روکنے والے؟ اس گاؤں کا سردار ہوں میں اور اپنے خاندان کی عزت پر ہاتھ اٹھانے والے کے ہاتھ کاٹ سکتا ہوں، اور تمہیں تو اس حویلی سے نکال دیا گیا، تو پھر کس منہ سے واپس آئے ہو، کس منہ سے نام لے رہے ہو میری عدیثہ کا، جس کو نکاح کے روز طلاق دے کر بھاگ گئے تھے؟ اخضر نے اسے دھکا دیا۔ تمیز سے رہو اخضر، نہیں تو میں بھول جاؤں گا کہ تم چھوٹے ہو۔ تمیز کی بات تو تم مت ہی کرو، تمہارے منہ پہ جچ نہیں رہا، اور نکلو اس حویلی سے، تم جیسا کچے کانوں کے انسان سے وقت رہے تو جان چھوٹ جائے گی میری عدیثہ کی، اگلی بار ان کا نام لیا تو زبان نکال دوں گا۔ وہ کہیں سے بھی 18 سالہ اخضر نہیں لگ رہا تھا۔ زاویہ اخضر کے پاس کھڑے 3 بارودی گارڈز کو دیکھ کر ہاتھ ملتا رہ گیا، مگر اسے پتہ کرنا تھا کہ سونیا کہاں ہے، کیونکہ ان سب میں وہ بھی شریک تھی۔ صنم پر تو اس کا بس نہیں چلا، مگر سونیا کو اس نے چھوڑنا نہیں تھا۔ اپنا حلیہ ٹھیک کرو، آغا سائی کا فون آیا ہے۔ اختر واپس اندر کا کانپتی صنم کو کہہ کر واپس مڑ گیا۔ ہما اور سمینہ بیگم گاڑی میں بیٹھ چکی تھی، صنم بھی جلدی سے اپنا حلیہ درست کرتی گاڑی میں آ کر بیٹھی، دل ابھی بھی اندر سے ڈر کے مارے سکڑ پھیل رہا تھا۔ علینا، عینی اور حالہ بیگم خانم کے ساتھ برائڈل روم میں بیٹھی ہوئی تھی جب آغا سائی اخضر خانم کو لینے اندر آئے۔ پھولوں کی چادر کے سائے میں ایک طرف سے اخضر نے اور دوسری طرف سے آغا سائی نے خانم کے بازو سے تھاما ہوا تھا، دونوں کے درمیان خانم قدم قدم اٹھاتی اسٹیج پہ اس کے انتظار میں کھڑے، آف وائٹ شیروانی کے ساتھ سرخ رنگ کے کلے میں شہزادہ لگ رہا تھا، اپنی شہزادی کے انتظار میں اس کی عزت میں کھڑا، ساحر کے ساتھ ضرور اس کے بھائی کی حیثیت سے ادھر موجود تھا، تو عینی دونوں ہی کی سائڈ پر تھی، ایک طرف ساحر کی بہن تو دوسری طرف خانم کی دوست، یعنی عینی بھی مہرون اور سیاہ رنگ کے امتیاز کا بھاری ڈریس پہن کر سنبھلتی بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ مشرقی طرز کے کپڑے اس پر واقعی بہت سوٹ کیے تھے، جس کی تعریف ضرور سب کے سامنے ہی کر چکا تھا بنا عینی کے گھوریوں کا اثر لیے۔ خانم نے جیسے ہی ساحر کے آگے بڑھائے ہوئے ہاتھ پر اپنا حنائی ہاتھ رکھا، ہر طرف تالیاں، ہوٹنگ کا شور گونجا اور ایک دم سے دونوں کے اوپر گلاب کی برسات ہونے لگی۔ خانم کو لگا جیسے کسی نے اس کا دل پڑھ کر سجاوٹ کروائی ہو۔ پھر رسموں کا دور چلا دیا، پلائی کی رسم میں علینا، عینی اور صنم پیش تھے۔ بالآخر وہ وقت آ ہی گیا جس کے لیے بیٹی کی ماں اپات خوش بھی ہوتی ہے اور دکھی بھی۔ خانم کو قرآن پاک کے سائے تلے ساحر کے ساتھ رخصت کرنے کا وقت آ چکا تھا۔ خانم سب سے پہلے آغا سائی کے ساتھ لگی، آنکھوں سے بے شمار آنسو نکل کر بہہ گئے۔ آغا سائی نے ڈھیروں دعائیں اس کے سپرد کی، پھر آہستہ آہستہ سب کے گلے لگی، جواد اور جاوید سائی نے بھی اس کے سر پہ ہاتھ رکھ کر ڈھیروں دعائیں دی، سب سے آخر میں خالہ بیگم کے گلے لگ کر بہت روئی، دونوں کو اسد حاکم کی کمی شدت سے محسوس ہوئی۔ اس کمی کو محسوس کر کے حماد خان آگے بڑھے اور انہوں نے خانم کے سر پر دستِ شفقت رکھا، یوں نور خانم اپنے ساحر صاحب کے سنگ خان ولا رخصت ہو گئی۔ آسان نہیں تھا ساحر صاحب اور خانم کو دیکھنا، مگر یہ آنکھ بھی تو میری ہی چلائی ہوئی ہے،
سونیا نے تو بس تیل تیل کا کام کیا تھا۔ کاش مجھے پتا ہوتا کہ کم عقلی کی ایک طرفہ محبت صرف زخم دیتی ہے جو ناصر بن کر ساری زندگی رستا ہے، تو شاید میں اپنے قدم روک لیتی، مگر پھر سوچتی ہوں کہ یہ میری سزا ہے، کسی پاک دامن پر الزام لگانے کی سزا، کسی کا دل دکھانے کی سزا۔ میں صنم جاوید میر بس اتنا ہی کہوں گی، بے شک محبت ایک فطری عمل ہے، یہ بتاتی نہیں ہے کہ کب کہاں اور کیسے یہ دل میں اترے گی، مگر جب لگے گی یہ یک طرفہ ہے تو خود پہ پہرے بٹھا لو، کیونکہ جب یہی محبت ناصر بنتی ہے تو ساری زندگی صرف تکلیف کا ہی باعث بنتی ہے۔ صنم نے ڈائری بند کی، یہی تھی وہ ڈائری جس کی وجہ سے سونیا نے اسے استعمال کیا تھا، جس نے اس کے دل کے تہہ خانوں میں چھپے راز کو فاش کیا تھا۔ صنم نے اپنے ہاتھ میں پکڑے لائٹر سے آنکھ جلائی اور اسے ڈائری کے قریب لے گئی، اور دیکھتے ہی دیکھتے آنکھ نے پوری ڈائری پر اپنا قبضہ جما لیا۔ کمرہ دھواں دھواں ہو گیا۔ صنم اس ڈائری کو ہاتھ میں پکڑے بیٹھی تھی، اسے اپنے ہاتھ میں جلن بھی محسوس نہیں ہو رہی تھی، جب کوئی دروازہ کھول کر اندر آیا۔ تو پیسے بھیج رہی ہے کہ وائرل کروں تیری تصویریں؟ فون کے اس طرف سے مقابل کی مکرر آواز گونجی۔ پلیز میرے ساتھ ایسا مت کرو، بیوی ہوں میں تمہاری۔ سونیا گڑگڑائی، او ہو بیوی جو مجھ سے خلا لینا چاہتی ہے؟ میں بھی دیکھتا ہوں تو کیسے مجھ سے آزادی لیتی ہے، کوئی نہیں مدد کرے گا تیری، نہ تیرے گھر والے نہ تیرا باپ، اب تو صرف میرے غلام ہے۔ پتہ لگا لیا ہے میں نے، تو کہاں چھپ کر بیٹھی ہے؟ آ رہا ہوں صبح لینے، پیسوں کا انتظام کر کے رکھنا، نہیں تو اس دن کی مار تو یاد ہی ہوگی۔ اگر ایسا کرنا تھا تو کیوں کی شادی مجھ سے، اس دن انکار کر دیتے۔ سونیا چیخی، مجھے لگا تھا اتنے امیر خاندان کی کچھ تو دے گی تجھے، مگر تیرے گھر والوں نے خالی ہو کر ہی تجھے رخصت کر کے میرے سر پر ڈال دیا۔ اب فون رکھ، دماغ نہ خراب کر۔ نہیں نہیں، سونیا فون دیوار پر مار کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ وہ مکار شخص اسے پیسوں کی عوض بلیک میل کر رہا تھا۔ پھر ترسدگی سے اپنے آنسو رگڑتی اٹھی اور سیڑھیاں اترتی نیچے کی جانب بڑھی۔ سونیا نیچے آئی تو شائستہ بیگم صوفے پہ بیٹھی ٹی وی دیکھنے میں مصروف تھی۔ اسے بے ساختہ ہی اپنی ماں سے نفرت ہوئی، جس کا آج سونیا کا حال میں کھڑی تھی، اور اس کی ماں کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا۔ وہ آخری نفرت انگیز نظر ان پر ڈال کر کچن کی جانب بڑھی۔ زاویہ نے حویلی میں کام کرنے والی کو پیسے دے کر شائستہ بیگم کی رہائش کا پتہ لگوایا۔ وہ جلد سے جلد ادھر پہنچنا چاہتا تھا، اپنے ضمیر کے گل سے آزادی چاہتا تھا، اور آزادی پانے کا ایک ہی راستہ تھا، سارا مداح سونیا اور صنم کے سر پر ڈالنا۔ صنم اس ڈائری کو ہاتھ میں پکڑی بیٹھی، اسے اپنے ہاتھ میں جلن بھی محسوس نہیں ہوتی، جب کوئی دروازہ کھول کر اندر آیا۔ خانم کی رخصتی کے بعد حالہ بیگم میر حویلی واپس آ گئے۔ گویا آنسہ بیگم نے بھی خانم کے ساتھ انہیں خان ولا میں رکنے کو کہا تھا۔ پہلے تو مجبوری تھی، مگر اب انہیں اپنی بیٹی کے سسرال لینا مناسب نہیں لگا، سو وہ انہیں خوبصورتی سے انکار کرتی اپنے سسرال آ گئیں۔ اصغر عجیب سی کیفیت میں لان میں ٹہل رہا تھا۔ آج کے ہوئے واقعے کے بارے میں آغاز آئیں اور دونوں مردوں سے کسی نے کوئی بات نہیں کی تھی، مگر اکثر نے سب دیکھا سنا تھا۔ اسے حیرانگی بھی ہو رہی تھی کہ صنم اور سونیا اس حرکت میں بھی ملوث تھی۔ سونیا سے تو اسے کوئی غرض نہیں تھی، وہ کیسی ہے، کیونکہ شہر میں رہنے کی وجہ سے وہ بہت زیادہ آزاد خیال تھی اور شائستہ پھپھوسائی کی پوری شے ملی ہوئی تھی اسے، مگر صنم بھی ایسی نہیں تھی۔ صنم اس سے عمر میں 4 ماہ بڑی تھی، مگر وہ اسے پسند کرتا تھا اور یہ بات اپنے گھر والوں کو بھی بتانے والا تھا، مگر اسے لگا ابھی نہیں، نہ تو اس کی عمر ہے نہ ہی صنم کی، مگر پچھلے چند مہینوں سے ہوئے ناگزیر واقعات کی وجہ سے بہت کچھ بدل گیا تھا۔ اب جب اسے آغا سائی نے گاؤں کا سردار بنا دیا تھا، وہ صنم والی بات جلد گھر والوں سے کرنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ اسے پورا یقین تھا کسی کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، مگر آج کے ہوئے واقعے پر اس کا دماغ سن ہو گیا۔ اب یہ کیا نیا معاملہ تھا؟ اختر اس کا جواب صبح صنم سے لینے کا مکمل ارادہ رکھتا تھا۔ اپنی پیشانی ملتے اکثر کی بے دہانی میں لان سے نظر سماتی صنم کے کمرے کی کھڑکی پر نظر گئی، جہاں سے سرمئی دھواں نکل رہا تھا۔ اکثر کو کچھ غلط ہونے کا احساس شدت سے ہوا، وہ پوری تیزی سے اوپر کی طرف دوڑا۔ اکثر نے زور سے صنم کے کمرے کا دروازے پر ہاتھ مارا تو وہ کھلتا چلا گیا۔ تم پاگل ہو گئی ہو؟ اکثر نے اس کے سرخ ہوتے ہاتھ سے آدھی سر کی ڈائری پکڑ کر زمین پر پھینکی۔ اگر جلنے کا اتنا ہی شوق ہے تو شوق کچن میں جا کر پورا کرو، اتنی سی آنکھ سے تمہارا کچھ نہیں ہوگا، اکثر نے غصے سے طنز بھرے لہجے میں کہا۔ صنم نے خالی نظروں سے اکثر کو دیکھا، اس سے اتنا بھی ہوش نہیں تھا کہ اس کا دوپٹہ سر پر نہیں ہے۔ پھر صنم نے اپنی خالی ویران نظریں آج جلی ہوئی ڈائری پہ ڈالی، پھر وحشت زدہ ہو کر ڈائری اٹھائی اور اسے پھاڑ کر ٹکڑے ٹکڑے کرنے لگی۔
सब इसी की वजह से हुआ है। ना ना सोनिया इसे पढ़ती, ना इसे मुझे ब्लैकमेल करने का मौका मिलता। कागज़ के एक-एक टुकड़े के चितने करने के बाद फूट-फूट कर रोती। ज़ाविर गुस्से से खौलता इनके घर के बाहर मौजूद ज़ोर-ज़ोर से दरवाज़ा पीट रहा था। सोनिया देखो बाहर कौन आया है। सोफे पे बैठी शाइस्ता बेगम सोनिया को आवाज़ लगाई मगर जवाब ना दे। सोनिया कहाँ मर गई, देख बाहर कौन आया है। एक तो मनुष्यों को चैन नहीं आता इतनी रात को, कौन आ गया है। शाइस्ता बेगम सोनिया को भाड़ में झोंका खौफी दरवाज़ा खोल खुद ही दरवाज़ा खोलने बाहर की जाने पड़ी। दरवाज़ा खोलने पर अपने सामने खड़े ज़ावियर को देखकर गोया इनके मुंह से फूल ही बरसने लगे। हाय मेरा ज़ावी बेटा आया है। मुझे पता था मेरा बच्चा अपनी फुप्पो साई को इस हाल में नहीं देख सकता, इसलिए मुझे मिलने लेने आ गया। शाइस्ता बेगम शुरू हो गई। मगर ज़ावियर इनके प्यार को नज़रअंदाज किए अंदर की जानिब बढ़ा। सोनिया सोनिया ज़ोर ज़ोर से चीखकर सोनिया को तलाश करने लग पड़ा। फुप्पो कहाँ है सोनिया, आज नहीं मैं छोड़ूंगा इसे। जावेद सीधा ऊपर की तरफ बढ़ा मगर सोनिया का कहीं अता पता नहीं। जब शाइस्ता बेगम की चीख पर वो नीचे किचन में आया, वहाँ सोनिया ज़मीन पर गिरी पड़ी थी और उसके दाएं हाथ की कलाई से खून पानी की तरह बह रहा था। हाय सोनिया मेरी बच्ची। शाइस्ता बेगम इधर ही बैठी मातम करने लग पड़ी। हटे। जावेद ने एम्बुलेंस को कॉल मिलाई। सनम चुप कर जाओ, क्यों चाहती हो तुम्हारी आवाज़ पर सब इधर इकट्ठे हो जाए। अफसर ने सख्ती से कहा तो सनम अपनी सिसकियाँ दबाने के लिए अपनी हथेली मुंह में दे गई। बस कर जाओ सनम, आप नहीं जानते अख्तसाई, अगर आप मुझे जान जाएं तो यहाँ मेरी हमदर्दी में आने की बजाय जान से मारना पसंद करें। सनम ने अजियत से कहा, अगर ऐसा है तो मैं तुम्हारी असलियत जानना भी नहीं चाहता, या ये समझ लो मुझे तुम्हारे फैसले में खुश फहम रहना है। वो कितनी आसानी से इतनी बड़ी बात कहकर इसके कमरे से बाहर निकल गया। पीछे सनम साकित व जामिद बैठी रह गई। खानम को काफ़ी धूमधाम से खानविला लाया गया। रस्में अदा करने के बाद इसे कमरे में भेज दिया गया। खानम कब से बैठी साहिर का इंतज़ार कर रही थी, जो जाने कहाँ रह गया था। अब पता नहीं कहाँ रह गए हैं। खानम बेजारी से घड़ी की तरफ देखती तो कभी हाथों की चूड़ियों को छेड़ती। 1 मिनट, मेरा ब्रेसलेट। हानम ने अपने दाएं हाथ में पहनी चूड़ियों को आगे पीछे किया मगर वहाँ ब्रेसलेट नहीं था जो साहिर ने से दिया था। ब्रेसलेट कहाँ चला गया। हानम उठ खड़ी हुई। मेरा ब्रेसलेट। पूरे कमरे में फड़कती वो ब्रेसलेट ढूंढ रही थी। कभी ज़मीन पर बिछे दबेस कालीन पर पाँव फेरती तो कभी दरवाजे के पास जाकर देखती। अल्लाह जी, मेरा ब्रेसलेट। खानम रूहान सी हुई। ना बिल्कुल नहीं, खान सर पैसे देंगे तो ही अंदर जाने दूंगी। एनी अपने दोनों हाथ कमर में रखे साहिर के कमरे के दरवाजे के आगे दीवार बनकर खड़ी थी। ये क्या बात हुई। हॉल में तुम लड़कों की तरफ थी, तब भी खान की जेब हल्की की, अब यहाँ आकर लड़के की बहन का रोल प्ले कर रही हो। ये तो नाइंसाफ़ी है। खान 1 रुपया न देना इसे। क्यों क्यों आप चुप रहे, ये मेरा और मेरे भाई का मामला है। एनी के इतने मान से भाई कहने पर साहिर ने अपनी जेब से पैसे निकालकर एनी की तरफ बढ़ाए। ये खान सर जिंदाबाद। एनी साइड पर हटी। अब आप मत बुलाइएगा मुझे। जरून को मुंह चढ़ाकर वहां से निकलती बनी। पीछे साहिर और जरून दोनों ही इसके बचपने पर मुस्कुरा दिए। चल भाई, तू तो अपने रास्ते में अपने, अभी तुम्हारी ताज़ा ताज़ी बनी बहन को मनाना भी है। जरून साहिर के गले लगकर इसकी तरफ गया। जा अभी कुछ देर पहले एनी गई थी। साहिर सलाम करता कमरे में दाखिल हुआ तो हानम परेशान सी कमरे के बीचों बीच खड़ी थी। क्या हुआ नूर, इतनी परेशान क्यों और यहाँ पर क्यों खड़ी हो। साहिर साईं। हानम की आंखें नम हुई। नूर प्लीज़ बताओ, मुझे बताओ क्या हुआ है। साहिर परेशान हुआ। साहिर साईं, मुझसे आपका ब्रेसलेट गुम हो गया। हानम रूहान से लहजे में कहती से प्यारी लगी, तो ये आंसू ब्रेसलेट का गुम होने की वजह से है। साहिर ने पूछा। हानम इस बात में सर हिला गई। आपने मुझे पहला गिफ्ट दिया था, मैंने वो खो दिया। मैंने पहना हुआ था, पता नहीं कहाँ चला गया। मैंने जान कर नहीं घुमाया। काम डाउन नूर, वो ब्रेसलेट इन आंसू से ज़्यादा कीमती तो नहीं था, मगर मुझे वो चाहिए। आप मदद करें, इधर ही कहीं पड़ा होगा। हानम फिर से दरवाजे के पास गई। रुको। साहिर ने अपनी शेरवानी की जेब से वो ब्रेसलेट निकाला। ये आपके पास कहाँ से आया। मुझे याद है मैंने खुद तैयार होते वक्त पहना था। हाँ, जब तुमने जाविया को थप्पड़ मारा तब इसकी हुक टूट गई थी और ये वही गिर गया था। मगर ये तो ठीक है। हाना ने ब्रेसलेट की हुक देखी जो सही थी। हाँ, मैंने इसे सही करवाने गया था, तभी लेट हो गया। शुक्र है। हानम ने सुकून की सांस ली। हानम ने ब्रेसलेट साहिर की तरफ बढ़ाया जिसने वो हानम के हाथ पर पहना दिया। मैं ये उतार दूँ, ये ज्वेलरी बहुत तंग कर रही है, इतनी हैवी है ये।
ہاں، 1 منٹ۔ ساحر نے اپنی الماری میں سے سرخ رنگ کا باکس نکالا اور اسے حانم کی طرف بڑھایا۔ یہ لو تمہاری منہ دکھائے، اس میں کیا ہے؟ حانم نے اشتیاق سے وہ باکس تھاما اور اسے جیسے ہی اوپن کیا اس کی آنکھوں میں بے ساختہ ہی خوشی کے مارے نمی آ گئی۔ ساحر وہ بس اتنا ہی کہہ سکی۔ مجھے مورے نے جب کہا کہ تمہارے لیے کوئی تحفہ خرید لوں تو مجھے سمجھ ہی نہیں آیا کہ تمہیں ایسا کیا دوں کہ تمہیں وہ ہمیشہ یاد رہے۔ پھر میرے دل نے گواہی دی کہ تم جیسی نیک شریف سفر کے لیے قرآن پاک سے افضل اور پیارا تحفہ کیا ہو سکتا ہے؟ بے شک اس سے افضل کیا ہو سکتا ہے؟ خانم نے نم آنکھوں سے اس باکس میں پڑے قرآن پاک کو عقیدت سے چوما۔ میری یہی خواہش ہے کہ میں تمہیں یہ تحفہ دنیا میں بھی دوں اور آخرت میں، کیونکہ مجھے تمہارا ساتھ اس فانی دنیا کے علاوہ ابدی دنیا میں بھی چاہیے۔ تم بہت تھک گئی ہوگی، اتنا ہیوی ڈریس ہے، تم جاؤ چینج کر لو، تب تک میں وضو کر آیا، پھر ساتھ نماز پڑھتے ہیں، اپنے رب کے آگے سجدہ شکر بجا لاتے ہیں جس نے ہمیشہ ہمیں نوازا ہے۔ خانم تھوڑی دیر بعد سادہ سے سوٹ میں دھلے ہوئے چہرے کے ساتھ کمرے میں آئی تو ساحر نے تو جائے نماز آگے پیچھے بچھائی ہوئی تھی۔ خانم چل کر اس کے قریب آئے، پھر خانم نے اپنی نئی زندگی کی پہلی نماز اپنے ساحر سائے کی امامت میں پڑھی۔ بے شک وہ خوش نصیب تھی، اس کا شوہر اس کے ساتھ آخرت میں بھی جاتا تھا، اور وہ لوگ قابل رخش اور خوش قسمت ہوتے ہیں جن کی ہم سفر ان کی دنیا اور آخرت دونوں سنوار دیتے ہیں۔ سوری یار این، مان جاؤ نا، میں مذاق کر رہا تھا، ضرور بیچارہ سے منا رہا تھا جو اس کی کسی بات کو خاطر میں نہ لا رہی تھی۔ جائیں زی مجھ سے بات مت کریں، میں ناراض ہوں آپ سے۔ اچھا اگر ابھی پائنیپل پیزا آرڈر کر کے دوں تب بھی نہیں مانو گی؟ ضرور نے لالچ دی۔ جی تب بھی نہیں، مگر عینی ابھی بھی نہیں مانی۔ اچھا یار سوری نا، مان جاؤ، چپ کر کے سو جائیں، صبح ولیمہ بھی ہے، نور کا اور مجھے فریش اٹھنا ہے۔ آئی ایم سوری شی از نو مور۔ ان کا خون بہت زیادہ بہہ گیا تھا، ہم ان کو بچا نہیں سکے۔ زاویہ لب بھیج گیا، شائستہ بیگم ادھر ہی بیٹھتی چلی گئی۔ صبح 4 بجے فجر کے وقت خانم کی آنکھ کھلی۔ ساحر صاحب فجر کا وقت ہو گیا، اٹھ جائیں۔ خانم ساحر کو آواز دیتی وضو کرنے کے لیے اٹھی۔ خانم نماز کی طرح حجاب باندھ کر کمرے میں آئی تو ساحر کثمندی سے اٹھ کر بیٹھا ہوا تھا۔ اف ساحر صاحب دیر ہو رہی ہے۔ خانم نے اسے بازو سے تھام کر کھڑا کرنا چاہا جو اس کے لیے بہت مشکل تھا۔ میں جائے نماز بچھا رہی ہوں، جلدی کر رہا ہوں، پھر آپ نے مسجد بھی جانا ہے، دیر مت کریں۔ خانم الماری سے جائے نماز نکالتے ہوئے بولی۔ تھوڑی دیر بعد ساحر بھی وضو کر کے باہر آیا۔ خانم نے تو جائے نماز آگے پیچھے بچھائی ہوئی تھی، دونوں نے ساتھ سنت ادا کی، پھر ساحر فرائض کی ادائیگی کے لیے مسجد چلا گیا جبکہ خانم اپنی نماز مکمل کرنے لگی۔ ساحر نیچے گیا تو حماد خان بھی وضو کر کے مسجد جانے کے لیے تیار تھے۔ ساحر کو اپنے سامنے دیکھ کر خوشی سے مسکرائے۔ کیسا ہے میرا شیر؟ وہ پرجوش ہو کر ساحر کے گلے، ساحر بھی گہری مسکراہٹ کے ساتھ ان کے گلے سے لگ گیا۔ اللہ نے بہت کرم کیا تھا، وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس کے بابا واپس آ جائیں گے، وہ کبھی ان کے گلے بھی لگے گا، مگر اللہ بے نیاز، وہ تب نوازتا جب جس کی کوئی امید نہیں ہوتی، جس کا کوئی گمان نہیں ہوتا۔ چلیں نماز کے لیے دیر ہو رہی ہے۔ وہ دونوں گھر سے باہر نکلے۔ فجر کے وقت زاویہ سونیا کی میت کو حویلی لایا تھا۔ ہاسپٹل والے اس کی باڈی کو ریلیز نہیں کر رہے تھے کیونکہ یہ سوسائڈ کیس تھا۔ وہ لوگ پولیس کو کال کرنا چاہ رہے تھے مگر ہاسپٹل کے نئے اور چھوٹے ہونے کی وجہ سے وہاں کے لوگ زاویہ کے روب میں آ گئے تھے۔ حویلی میں اتنی صبح ایسے سونیا کا لاش کا آنا ان ایکسپیکٹڈ تھا، سبھی سکتے میں چلے گئے تھے۔ شائستہ بیگم عجیب حرکتیں کرتی تو کبھی بے ہوش ہو جاتی۔ سب حویلی والے آ گئے تھے، ابرار اور اشرف صاحب بھی، سوائے خان ولا والوں کے۔ آغا صاحب نے یہ بات بتانے کے لیے سختی سے منع کیا تھا، وہ نہیں چاہتے تھے کہ خانم کو کسی بھی طرح کا ذہنی دباؤ یا پریشانی ہو، ابھی تو خانم کی نئی زندگی شروع ہوئی تھی تو فی الوقت کے لیے یہ خبر خانم سے چھپا لی گئی تھی۔ خیر اس کی تدفین کے بعد سبھی خاموش ہو گئے تھے، کوئی نہیں جانتا تھا کہ اس نے خودکشی جیسا انتہائی قدم کیوں اٹھایا۔ سنم تو پہلے ہی ڈری سہمی رہنے لگ پڑی تھی، اپنے سامنے سونیا کی لاش دیکھ کر اس کا حال اور ہی برا ہونے لگ پڑا اور وہ ادھر ہی پائے ہوش کھو بیٹھی تھی۔ ساحر جب نماز پڑھ کر واپس آیا تو خانم کو زمین پر بیٹھے اپنی گود میں قرآن پاک رکھے اس کی تلاوت کرتے پایا۔ سورہ یاسین کی تلاوت اس کے کانوں کو سرور پہنچا رہی تھی۔ کچھ خانم کی قرات میٹھی تھی، کچھ وہ حروف سحر انگیز تھے۔ ساحر وہی کھڑے کھڑے دروازے کے ساتھ ٹیک لگا کر آنکھیں موند کیا، اسے اپنی رکوہ پہ سکون سا اترتا ہوا محسوس ہوا۔ خانم کے خاموش ہونے پر وہ جیسے ہوش میں آیا، شاید وہ صورت مکمل کر چکی تھی، اب قرآن پاک کو غلاف میں لپیٹ رہی تھی۔
جب ساحر اس کے پاس آیا اس کے ہاتھ سے قرآن پاک لے کر اسے چوم کر اس کی مخصوص جگہ اونچی جگہ پر رکھا۔ تمہاری آواز بہت خوبصورت ہے نور، لہجہ کھویا کھویا تھا، کیا تم مجھے روز ہی کسی ایک صورت کی تلاوت کر کے سناؤ گی؟ ساحر نے فرمائش کی۔ انشاءاللہ، ہانا نے بھی فوراً حامی بھر لی۔ ساحر صاحب آپ کو یاد ہے نا آج کے پلان؟ ہانم شیشے کے پاس کھڑی ہو کر اپنا حجاب کھولنے کے ساتھ اپنے بالوں کو سلجھانے لگی۔ آف کورس یاد ہے، سب کچھ تیار بھی ہے۔ ساحر نے ہانم کے لمبے بھورے بالوں کی طرف دیکھ کر کہا، جن کی خوشبو پورے کمرے میں پھیل گئی تھی۔ ہانم کے کھلے بال وہ دوسری طرف دیکھ رہا تھا۔ پہلی بار اس نے نکاح کے بعد جب اس نے پیرس میں ہانم کو پرپوز کیا تھا تب دیکھے تھے، مگر تب اندھیرا تھا۔ تمہارے بال بہت خوبصورت ہے نور ظاہر، بنا کسی تردید کے تعریف کی گئی۔ ہانم کے لبوں پہ تبسم پھیلا۔ تھوڑی دیر میں وہ دونوں ساتھ نیچے اترے تو ناشتے کی ٹیبل پر موجود آنسا بیگم اور عینی نے بے ساختہ ماشاءاللہ کہا تھا، بلکہ ہلکے نارنجی رنگ کے ہلکی امبرائڈری والے سوٹ میں وہ ہلکا سا میک اپ کیے ہانم بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ آؤ آؤ بچوں بیٹھو، میں ناشتہ لگواتی ہوں۔ ابھی آنسا کا اتنا ہی کہنا تھا کہ علینا اخضر اور حالہ بیگم کے ساتھ آغا سائیں خان ولا میں داخل ہوئے۔ ناشتہ کیوں لائے؟ ہم لائے نا اپنے بچوں کے لیے ناشتہ، نورا نے اپنے ہاتھ میں پکڑے ٹوکرے کچن میں جا کر رکھے۔ اس کی کیا ضرورت تھی آغا صاحب؟ آنسا نے کہا۔ ارے کیوں ضرورت نہیں تھی، یہ تو رسم ہے۔ چلو کھانا لگواؤ، بچوں کو بھوک لگی ہوگی۔ کھانا کھانے کے بعد حالہ بیگم ہانم کے پاس آئی۔ میری جان کیسی ہو؟ انہوں نے پیار سے ہانم کی تھوڑی چھوئی۔ میں ٹھیک ہوں مما صاحب، تم خوش ہو نا ہانم؟ میری آنکھوں میں جلتے دیے دیکھ کر بھی کسی دلیل کی کوئی گنجائش رہتی ہے؟ ہانم نے گہری مسکراہٹ لبوں پہ سجا کر کہا، ہمیشہ خوش رہو میری جان، سدا آباد رہو، تمہارے سر کا سائیں تمہاری حفاظت کرے، ڈھیرے دعاؤں کے ساتھ۔ آغا سائیں اخضر اور حالہ بیگم وہاں سے رخصت ہو گئے، جبکہ علینا کو ہانم نے ادھر ہی روک لیا۔ لینو، یہ تمہاری آنکھیں کیوں ریڈ ہو رہی ہیں؟ تم ٹھیک ہو؟ ہانم علینا کی آنکھیں نوٹ کر کے بولی، ہاں ہاں وہ الرجی ہو گئی تھی، تمہیں تو پتہ ہے نا میری آنکھیں کتنی سینسیٹیو ہیں۔ علینا نے نظریں چرائے، ہاں دھیان رکھا کرو۔ اور سنم کیوں نہیں آئی؟ وہ سنم کے نا سوٹ میں کوئی مسئلہ آ گیا تھا نا تو چچی سائیں کے ساتھ وہ ٹھیک کروانے چلی گئی، تمہیں تو پتہ ہے نا اس کا۔ اچھا چلو چھوڑو، میں تمہیں اس کا سوٹ دکھاتی ہوں اور آگے کا پلان بھی بتاتی ہوں۔ چلو۔ ہانم ہاتھ میں ہلدی کی چھنی لے کر لاؤنج میں آئی، جہاں بیٹھی اینی فروٹ سیلڈ کھاتے ہوئے ٹی وی دیکھ رہی تھی۔ علینا بھی اس کے پاس ہی آ گئے۔ لینو، تجھے پتہ ہے نا ہلدی لگانے سے فیس کتنا گلو کرتا ہے؟ ہانم نے چور نظر سے اینی کو دیکھا جس کا دھیان ابھی بھی ٹی وی پر تھا۔ ہاں ہانم صاحب، اس سے رنگ بھی پیارا ہوتا ہے، میں نے بھی تو کل لگایا تھا، دیکھو کتنا اچھا رزلٹ آیا ہے۔ علینا نے باقاعدہ اپنے گورے بازو آگے کیے۔ اچھا واقعی؟ اینی بھی فروٹ سیلڈ کا باؤل میز پر رکھ کر ان کی طرف اشتیاق سے مڑی۔ یس، ادھر آؤ اینی، میں تمہیں بھی لگا دوں، آفٹر آل دلہن کی بیسٹی ہو، تمہیں بھی روپ آنا چاہیے۔ تم کھاؤ، ہم خود لگا دیں گے۔ کھاؤ کھاؤ۔ علینا نے سیلڈ کا باؤل واپس اس کی طرف بڑھایا۔ تم ایسا کرو آنکھیں بند کر لو، ایسے زیادہ ریلیکس رہو گی۔ اوکے۔ ہانم نے اپنے موبائل کا کیمرہ اوپن کیا اور ویڈیو پہ لگا دیا اور بھاگ کر کچن میں کھڑی آنسا بیگم کو باہر لے آئی۔ اف یار، اب تو کافی دیر ہو گئی، کھول لو آنکھیں۔ اور یہ کیا، ہلدی سے میرے ہاتھوں پہ ڈیزائن بنا رہے ہو؟ گدگدی ہو رہی ہے مجھے، اینی نے جھنجھلا کر کہا۔ نور یار، میں تھک گئی ہوں، بس کچھ دیر اور پھر نکھار نہیں آئے گا، جی سر کے ساتھ اچھی کیسے لگو گی؟ ہانم نے پتہ پھینکا۔ نہیں نہیں تم کرو، میں نے کی ہے آنکھیں بند۔ اس کی جلد بازی پہ علینا نے مسکراہٹ دبائی۔ آج دو بیوٹیشینز کو بلایا گیا تھا، ایک ہانم کے لیے دوسری نورلین کے لیے۔ یار یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ پہلے تم لوگوں نے مجھے بغیر بتائے مہندی لگا دی، اب بیوٹیشین اور اتنا ہیوی ڈریس، میں کوئی دلہن ہوں؟ اینی اپنے سامنے اتنا ہیوی ڈریس دے کر جھنجھلائی۔ آج کی نسبت اس کا کل والا ڈریس قدرے ہلکا تھا، مگر اسے اس میں ہی اپنی نانی یاد آ گئی تھی، کچا کہ وہ یہ ڈریس پہنتی تھی۔ نہیں نور پلیز، یہ بہت ہیوی ہے۔ اینی نے آپ سے سامنے پڑا کریم گولڈن کا کلر کا لہنگا دیکھا جس پر شیشے اور موتی کا بھاری کام ہوا تھا اور ساتھ اس کے جویلری بھی خاصی فینسی تھی۔ اینی کو تو اپنی موت نظر آ رہی تھی۔ اینی تمہیں میری قسم، اگر تم نے یہ ڈریس نہیں پہنا تو میں آج اپنے ولیمے پر نہیں جاؤں گی۔ اف، ایک تو تمہاری ایموشنل بلیک میلنگ۔ اینی ڈریس چینج کر آئی۔ واؤ اینی، ماشاء اللہ، اللہ ساری نظر بد سے بچائے، بہت خوبصورت لگ رہی ہو تم بھی۔ نور ٹی پنک کلر کے ہیوی میکسی میں مہارت سے ہوئے میک اپ میں ہانم حسین تر لگ رہی تھی۔ سر پر اس نے حجاب کروایا تھا جو اس کی خوبصورتی اور وقار کو بڑھا رہا تھا۔
हानम ने अपने हाथों में पिंक और वाइट और एनी के हाथों में सुर्ख गजरे डाले। एनी को तो समझ ही नहीं आ रही थी कि आज इसके साथ हो क्या रहा है। उफ, शुक्र है दुपट्टा सादा है। एनी ने हल्की कढ़ाई वाले सुर्ख दुपट्टे को देखकर शुक्र किया। थोड़ी देर में वो लोग फार्म हाउस में पहुंचे। हानम और साहिद साथ साथ एक हसीन और मुकम्मल कपल लग रहे थे। बेवक्त ही रक्श और हासिद नजरें इनकी जानिब उठी। वो दोनों स्टेज पर पहुंचकर बैठने के बजाय खड़े हो गए। साहिद ने माइक थामा। लेडीज एंड जेंटलमैन, प्लीज अटेंशन। आज इस खुशी के मौके पर हम आप लोगों को मदऊ करते हैं। आज मेरे दोस्त के निकाह में शामिल हो और उसकी खुशी को भी दोबाला करें। हानम अपनी में किसी संभालते स्टेज से उतरकर एनी की तरफ बढ़ी और उसे थाम कर स्टेज पर ले आई, जहाँ सियाह रंग की शेरवानी में जरून तैयार खड़ा था। जरून बेचारा हैरान, इसको खुद से साहिर ने जबरदस्ती शेरवानी बनाई थी। एन ने बेयकीन से सबको देखा। होश तो उसे तब आया जब हानम ने इसी के सुर्ख दुपट्टे से इसके चेहरे को ढांपा। क्या आपको कबूल है? जरून आज इसे तमाम गवाहों के बीच, सपनों के बीच इसे कानूनी और शरई तौर पर दोबारा कबूल कर चुका था। साइन करते हुए एनी के हाथ कपकपाए जिन्हें हानम ने थामा। एनी खड़ी होकर जोर से हानम के गले लगी। शादी मुबारक हो मेरी जान, एक वीडियो भेजी है देख लेना। हानम ने उसके कान में सरगोशी की। आज तमाम रस्मों के साथ एनी जरून की दुल्हन बनी थी। दोनों इतनी मोहब्बत पाकर बेहद खुश थे। ये लोग इनके अपने नहीं थे, न ही इनसे किसी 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 किस्म का कहीं खून का रिश्ता था। फिर भी बाज़ दफ़ा एहसास के रिश्ते खून के रिश्तों से ज़्यादा गहरा असर छोड़ जाते हैं। एनी और ज़रून इस वक्त कमरे में बैठे हानम की भेजी वीडियो देख रहे थे, जिसमें एनी मैडम रिलैक्स सी आंखें बन के फ्रूट खा रही थी। एक लड़की इसके पैरों पे मेहंदी लगा रही थी, एक इसके हाथों पर, और हानम अलीना वगैरह एनी के मुंह पर हल्दी लगाकर इसके सर से पैसे वार कर रख रही थी। उफ, ये कितने तेज़ है ना। मेरी बंद आंखों में मेरी रस्म कर ली। एनी बेयकीनी से हंस तो ज़रून भी रहा था। वाकई ये सरप्राइज़ इन दोनों के लिए वर्ल्ड बेस्ट सरप्राइज़ था। सहर सही आज कितना मज़ा आया ना। हानम अपनी जूली उतारती असाइनमेंट से बोली। सीसर और एनी के एक्सप्रेशन तो देखने वाले थे। हानम ने कहकमा लगाया। हानम सहर उठकर इसके पास आया। जी हानम, मसरूफ से अंदाज में अपनी जूली उतारती हुई बोली। सोनिया ने सुसाइड कर ली है। हानम के हाथ थमे। क्या? सोनिया ने सुसाइड कर ली? कल रात की आज सुबह इसकी तदफीन हुई है। मगर क्यों, और किसी ने मुझे बताया क्यों नहीं? हानम ने दोनों हाथ अपने होठों पर रखे। इस बात का भी पता नहीं लगा, ना ही किसी ने पुलिस में केस किया है। सबका ये कहना है इसने अपनी वेन काट ली थी और घर वालों को आगा साई ने मना किया था ताकि हमें परेशानी ना हो आज के दिन। उफ अल्लाह, हानम का सर ही चकरा गया। हानम इसे माफ़ कर दो ताकि इसका आगे का सफ़र आसान हो जाए। मैंने इसे माफ़ किया साहिर साईं, मैंने इसे माफ़ किया। अल्लाह साईं आप भी इसे इसके कदम पर माफ़ कर दें। रोए मत नूरे साहिर, यू डेयर्स हर्ट मी। आज वो हार गया था, सब कुछ ख़त्म हो गया था। नूर हाकिम, बल्कि नूर हानम साहिर अब साहिर खान की हो चुकी थी। इसे इसने अपनी अना में गंवा दिया था। काश वक्त वापस लौट आता, काश नूर इसकी हो जाती, काश वो इसे मिलता ही नहीं, काश इसे नूर से मोहब्बत ही ना होती, काश वक्त पछतावे और काश इसके पास ही रह गया था। तुम मेरी नहीं तो किसी की भी नहीं। इन्हीं पछताओं में डूबे हुए बेधियानी में गाड़ी गलत रुख को मोड़ गया। इसकी गाड़ी सामने मौजूद दरख्त पर जा लगी। नूर, आखिरी अल्फाज इसके नूर ही थे। आखिर सही आप तो जानते हैं मेरी नौकरी की नोयत, मुझे और अबरार को जाना है, मगर इससे पहले मैं अपने अबरार के लिए अलीना का रिश्ता मांगने आया हूँ। अबरार वाकई इससे बहुत मोहब्बत करता है और इसे बहुत खुश रखेगा, इस बात की गारंटी आप मुझसे ले लें। आगा साहिब, अशरफ साहिब आगा साहिब के पास बैठ गए। नहीं हरगिज़ नहीं, मैं इस औरत के बेटे के साथ अपनी बेटी की शादी हरगिज़ नहीं करूँगा, नहीं करूँगी। हुमा बेगम भड़की। तो जावेद साहनी ने घूरा। आगा साहिब, मैं वाकई अलीना के मामले में संजीदा हूँ। अगर आपको मुझ में कोई कोताही नज़र आए तो मैं और मेरा सर होगा। आपको चाहे जो चाहिए करिएगा। अबरार की आंखों में इसके लफ्ज़ों की सच्चाई वाज़ेह तौर पे देखी जा सकती थी। अलीना साईं को बुलाओ, जो फ़ैसला मेरी बच्ची का होगा मेरा भी वही फ़ैसला होगा। 2 साल बाद पाकिस्तान। अलीना की शादी अबरार से 6 महीने पहले ही हो चुकी थी और सनम की मंगनी अख्तर से। सोनिया की मौत के बाद शाइस्ता बेगम को पागलपन के दौरे पड़ने लग पड़े, जिनका इलाज चल रहा था। मगर तकरीबन 1 साल पहले शाइस्ता बेगम अपनी निगरानी में बैठी नर्स का सर फाड़ कर हवेली से भाग गई थी।
انہیں ڈھونڈنے کی بہت کوشش کی تھی مگر وہ نہیں ملی، اور زاویار اپنے 2 سال پہلے ہوئے ایکسیڈنٹ کی وجہ سے ایک بازو سے معذور ہو چکا تھا، جس کا علاج وہ امریکہ میں کروا رہا تھا۔ ایکسیڈنٹ کے بعد جب اس نے اپنا چہرہ دیکھا تو خوف کے مارے اس کی چیخیں نکل گئیں۔ دوسروں کو خوبصورتی پہ جج کرنے والا اپنی خوبصورتی پہ مغرور آج اپنا چہرہ شیشے میں نہیں دیکھ پا رہا تھا۔ ڈاکٹرز نے بازو کی ریکوری کی امید دلوائی تھی مگر فیس سرجری جان لیوا ہو سکتی ہے۔ اب زرون کو ساری زندگی اسی چہرے کے ساتھ گزارنی تھی۔ پیرس۔ جی ناظرین، آج ہمارے سامنے ہے مسز خان، بزنس کلاس کی ٹاپ ٹرینڈر، اتنی ینگ ایج میں اتنی سکسیسفل بزنس وومین۔ جی تو مسز خان، آپ نے اتنے تھوڑے عرصے میں اپنا نام بنایا، آف کورس آپ اتنے بڑے بزنس مین کی وائف ہے، تو کیا شہرت کے پیچھے مسٹر خان ہے یا آپ کی محنت؟ اینکر کے سوال پر ساحر کے ماتھے پر بل پڑے وہی خانم کے ایکسپریشن پرسکون تھے۔ فرسٹ اور آف آل میں اپنے اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں جس کی وجہ سے میں آج یہاں ہوں، اور دوسرا آپ لوگوں نے تو سنا ہوگا ایک کامیاب شخص کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے، مگر میری کامیابی کے پیچھے میرے خان کا ہاتھ ہے، ان کا سپورٹ ہی تھا جو آج میں یہاں ہوں، اپنے بابا کا خواب پورا کر رہی ہوں۔ خانم نے اپنے الفاظوں سے معطر کیا اور بتائیں آپ نے اتنے بڑے ٹینڈر کمپلیٹ کیے ہیں۔ مسز خان، آپ یوتھ کو کیا پیغام دینا چاہیں گی، اسپیشلی لڑکیوں کو جو اپنے خواب پورا کرنا چاہتی ہیں؟ یا ہاں پھر اپنی زندگی سے کوئی ایکسپیرینس؟ اینکر زور و شور سے خانم سے سوال کر رہے تھے۔ میری زندگی میں 3 کٹھن راستے آئے، ریجیکشن، موو آن اور سیکنڈ چانس۔ یہ وہ کٹھن راستے ہیں جس پر چلنے پر دل اور قدم دونوں ہی ڈگمگا جاتے ہیں، مگر میں نے انہیں پار کیا کیونکہ میرے ہاتھوں کو میرے ہم سفر نے تھاما تھا، جس نے کبھی مجھے ڈگمگانے نہیں دیا، جس نے کبھی میری حوصلہ شکنی نہیں کی، ہمیشہ یہی کہا کہ تمہارا ساحر سائی تمہارے ساتھ ہے۔ میں نور خانم اسد حاکم، نور خانم ساحر عماد خان۔ نور ساحر ایک پیاری سی مسکراہٹ آئی۔ یہ کہوں گی کہ اگر ایک عورت ذات بغیر کسی مجبوری کے تنہائی اپنے خواب پورے کرنے گھر سے نکل پڑے تو اسے اپنے راستے میں ملے ہر دوسرے مت میں شکاری دکھیں گے اور خود شکار، مگر جب یہی خواب کسی محافظ کے حصار میں رہ کر پورے کرو گی تو کسی کی اتنی مجال نہیں ہوگی کہ کوئی تمہیں آنکھ اٹھا کر دیکھے۔ محافظ صرف شوہر نہیں، باپ اور بھائی بھی ہوتے ہیں۔ جب اپنے محافظ کے شانہ بشانہ چلنے کے ریس میں اس سے 2 قدم آگے نکل آؤ گی تو نقصان تو تمہارا ہوگا نا، مگر تم خود ہی 1 قدم پیچھے چلو گی تو وہ ہمسفر تمہیں اپنا کندھا دے گا، اپنے ساتھ لے کر چلے گا، اور پھر جب کوئی مصیبت آن ٹپکے گی تو وہ خود کسی مضبوط دیوار کی طرح تمہارے آگے کھڑا اس مصیبت کے سامنے ڈٹ جائے گا۔ محبتوں کے سفیر آئیں گے، کر یقین باضمیر آئیں گے، وہ سناتا ہے کب سے افسانے، ہم تو لکھی تحریر لائیں گے، ظلمتوں کے حصار ٹوٹیں گے، کرنیں وہ بے نظیر لائیں گے، ہم الٹ دیں گے شام کا منظر، شاہ بن کے اسیر آئیں گے۔ سید علی عباس۔ خانم جواب دے رہی تھی، ساحر پر سکون سی مسکراہٹ لیے اس کے تھکے تھکے سے چہرے کو دیکھ رہا تھا، پھر آگے کو بڑھا۔ گارڈز نے بھی ان دونوں کے لیے راستہ صاف کیا۔ نو مور کوسچنز مسز خان، صرف لسن، لاسٹ کوسچن، آپ کی لو میرج ہوئی تھی کہ ارینج میرج؟ کسی منجلے اینکر نے پوچھا تو خانم بھی رک گئی، پھر مسکرا کر ساحر کو دیکھتی شرارتی لہجے میں گویا ہوئی، فورس میرج۔ اتنی سی بات ساحر کے ہونٹوں پر تبسم پھیلا گئی۔ خانم ساحر کے ساتھ گاڑی میں آ کر بیٹھی۔ اللہ سائیں۔ ساحر نے گاڑی کے شیشے پر اے سی فل تیز کیا۔ خانم شیشے بند ہونے کے بعد اپنا حجاب ڈھیلا کرتی سیٹ کے ساتھ اپنا سر لگاتی آنکھیں موند گئی۔ بہت تھک گئی ہو، پہلے گھر چلیں؟ ساحر نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ او ہو، خانم نے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں ساحر صاحب، اینی نے مجھے کچا کھا جانا ہے، پہلے ہاسپٹل چلیں، وہ تو کہہ رہی تھی میرے بغیر اپنے بیبی بھی نہیں دیکھے گی۔ خانم نے مسکرا کر اسے بتایا، جی کی کال آئی تھی، ٹرپلس ہوئے ہیں، تینوں ہی بیٹے ہیں۔ ساحر نے زرون کی کال کے بارے میں بتایا۔ واو ماشاءاللہ، اب تو مجھے بھی ان تینوں کو دیکھنے کی ایکسائٹمنٹ ہو رہی ہے۔ ساحر اور خانم اس وقت پیرس کے بیسٹ ہاسپٹل میں موجود تھے، جہاں ایک طرف بیڈ اور دوسری طرف ایک بڑا سا بیبی کاٹ پڑا تھا۔ خانم فوراً کاٹ کی طرف لپکی تو اینی اپنے ہونٹ باہر نکال گئی۔ ظالم عورت، میں نے تمہارے انتظار میں بھی اپنے بچے بھی نہیں دیکھے اور تم مجھے ہی نظر انداز کر گئی۔ اینی کی روحان سی آواز پر خانم اپنی زبان ہونٹوں تلے دبا گئی۔
اس نے اپنے ہاتھ میں پکڑا پیارا سا گڈا ساحر کی طرح بڑھایا اور خود اینی کے گلے لگ گئی۔ بہت بہت مبارک ہو میری جان، اللہ سائے نے اتنے پیارے بیٹوں سے نوازا ہے، تمہیں بھی مبارک ہو بچوں کی یعنی۔ اینی نے بھی حانم کے گرد بازو باندھے۔ چلو ہٹو، مجھے میرے بچے دکھاؤ، ماں صدقے میں نے ابھی تک انہیں پکڑا بھی نہیں ہے۔ تبھی کمرے میں زرون داخل ہوا جس کے ہاتھ میں ڈھیر سارے بیلونز اور چاکلیٹس تھی جنہیں اس نے اینی کی طرح بڑھایا۔ تھینک یو سو مچ، اینی اتنے خوبصورت تحفے کے لیے۔ زرون نے بیبی کاٹ سے ایک بچہ پکڑ کر اینی کو دیا جسے اس نے نرمی سے تھام لیا۔ اینی نے اپنے ہاتھ میں پکڑے سرخ و سفید رنگ کر کے بچے کو دیکھا جس نے اپنی نیلی آنکھیں کھولی، پھر مسکرا کر آنکھیں موند کیا جیسے اپنی ماں کے لمس کو محسوس کیا ہو۔ اینی نے بے ساختہ اس کی نیلی آنکھوں پہ پیار کیا۔ ساحر نے بھی اپنے ہاتھ میں پکڑے بچوں کو زرون کو تھمایا جس کی خود کی آنکھیں بھی نم تھی۔ دوسرا بچہ بھی اپنی بڑی بڑی نیلی آنکھیں پٹر پٹر کھولے آس پاس دیکھ رہا تھا۔ اینی یہ دونوں آپس میں کتنے ملتے ہیں اور اس کی آنکھیں بھی تمہاری طرح نیلی ہیں، مگر یہ دیکھو یہ تیسرا ان دونوں سے مختلف ہے اور آنکھیں بھی سیاہ ہے۔ حانم نے تیسرا بیبی اینی کے سامنے کیا جو واقعی ان دونوں کی نسبت زیادہ شارپ تھا اور جاگ رہا تھا۔ کہیں میرے بچے کو ایکسچینج کہیں میرا بچہ کو نہیں ایکسچینج ہو گیا ہے؟ اینی نے چونک کر کہا تو زرون کا دل چاہ اپنا سر پیٹ کے، نہیں این کیوں ہوگا ہمارا بچہ ایکسچینج؟ دیکھیں نہ جی، اس کی آنکھیں نہ آپ کی طرح ہیزل ہیں نہ میری، اور اپنے بھائیوں کی طرح نیلی۔ اوف، اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ یہ ہمارا بچہ نہیں ہے۔ اس کی آنکھیں اپنے دادا ابو پر گئی ہیں، پاپا کی آنکھیں بھی ایسی تھیں، زرون نے نم آنکھوں سے کہا۔ پھر ساحر نے تینوں کے کان میں باری باری اذان دی اور ان کے نام تجویز کیے۔ ان دو نیلی آنکھوں والوں میں سے ایک کا نام زین اور دوسرے کا زرق اور سیاہ آنکھوں والے کا نام حانم نے ثمر رکھا تھا جو سبھی کو پسند آیا تھا۔ چند سالوں بعد وہ دونوں ہاتھ باندھ کر اپنے سامنے کھڑے 1.5 فٹ کی ملکہ عالیہ کے آگے کھڑے تھے۔ جی ملکہ عالیہ، 4 سالہ نور سحر جس کی خفا خفا سی سرمئی آنکھیں اور پھولے پھولے گال ان دونوں کو اس پر پیار کرنے پہ اکسا رہے تھے۔ ان کا جرم اتنا تھا کہ آج دونوں ہی اپنی مصروفیات کی وجہ سے نور سحر کو عین کی طرف نہیں لے جا سکے۔ سحر نے جھک کر اس کے پھولے گال پر پیار کر کے سوری کہا، مگر مقابل شان بے نیازی سے اپنا گال رگڑ گئی۔ یہ خفی جتانے کا مخصوص طریقہ تھا۔ اس بار حانم نے گال پر پیار کر کے سوری کہا تو میڈم پھر اپنا گال رگڑیں گی۔ اس بار دونوں نے ساتھ پیار کیا۔ سوری نا نور سحر، دونوں نے اپنے کانوں کو پکڑا۔ میں ناراض ہوں۔ نور سحر بھی اپنے ننھے ننھے ہاتھوں سے اپنے گال رگڑ گئی۔ معاملہ گھمبیر ہے۔ حانم نے سحر کے کان میں سرگوشی کی تو ساحر نے اس بات میں سر ہلایا۔ دونوں نے شرارتی مسکراہٹ کے ساتھ اس 1.5 فٹ کی ملکہ عالیہ کو گدگدانا شروع کر دیا جس کی چیخیں کمرے میں گونجی۔ اچھا چھوڑیں نا، نہیں ہوں ناراض۔ دونوں نے اسے چھوڑ کر اس کے گال پر پیار کیا۔ اس بار نور سحر نے بھی گال نہیں صاف کیا۔ آپ مجھے نہیں لگتے نہ عین آنی تھے ادھر، آپ مجھے نہیں لے کر گئے تھے نا عین آنی کے گھر، مجھے زین ادا اور زرق ادا کے ساتھ کھیلنا ہے۔ نور سحر ابھی بھی تھوڑی تھوڑی ناراض تھی۔ صبح پکا بابا صاحب کی جان، سحر نے بے ساختہ سے بھیجا۔ اس کی اور حانم کی تو جان تھی اس میں، اور صرف انہی کی نہیں، پاکستان میں اپنے ماموں، خالہ، دادا دادی، نانا، آغا صاحب سبھی کی جن تھی وہ۔ اگر وہ عین کی دیوانی تھی تو عین خود نور سحر کی دیوانی تھی۔ زین اور زرق تو اس کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار تھے۔ زرون کی بھی پری تھی، اگر کوئی خار کھاتا تھا تو وہ تھا سمر۔ زرون تھا، سحر اور سمر کی کبھی نہیں بنی تھی۔ پلموش نور سحر نے حانم اور ساحر دونوں کے آگے اپنا ننھا ہاتھ کیا تو دونوں پلومش نور سحر نے حانم اور ساحر دونوں کے آگے اپنا ننھا ہاتھ کیا تو دونوں اس کی ننھی ہتھیلی چوم گئے۔ پرومس، چلو اب سونا ہے، پھر تبھی صبح جلدی اٹھیں گے۔ این کہاں ہیں تمہارے فتنے؟ صبح صبح حسب معمول زرون کی آوازیں اور ان تینوں کا چوہوں کی طرح کچن میں اینی کے پیچھے چھپنا۔ کیا ہوا جی؟ اینی جانتے بوجھتے زرون کو تپا گئی۔ آج نہیں بچتے یہ تینوں، کہاں چھپ کر بیٹھے ہیں نا؟ میری بیلٹ مل رہی ہے، نہ ٹائی نہ والیٹ۔ زین، زرق، سمر، سامنے آ جاؤ تینوں، نہیں تو آج تمہاری سویٹ ہارٹ بھی نہ بچا پائے گی تم لوگوں کو۔ زرون کبھی فریج کے پیچھے تو کبھی بڑے والے کیبنٹ کھول کر ان تینوں کو ڈھونڈ رہا تھا جب تینوں دوڑتے ہوئے زرون کو ٹکر مارتے، سویٹ ہارٹ سیوس کا نعرہ لگاتے عین کی آغوش میں چھپے، مگر بیچارہ زرون ان تینوں کی ٹکر سے لڑکھڑایا جس کی وجہ سے شیلف پر پڑے باؤل پر زور سے اس کا ہاتھ لگا اور باؤل میں پڑا خشک آٹا زرون کو کسی ہارر مووی کی طرح چڑیل کی طرح سفید کر گیا۔
ہاں ہاں ہاں، زرون کو اس حالت میں دیکھ کر این سمیت تینوں بچوں کے کہک میں گوجے۔ میں بھی بتاتا ہوں۔ زرون کو اپنی طرف آتا دیکھا وہ چاروں وہاں سے لان کی طرف دوڑے۔ اب کہاں جاؤ گے تم لوگ؟ زرون نے این، چین اور زر کو پکڑ لیا۔ سوری زی سوری، این نے زرک اور زین کو خود میں چھپا لیا۔ سویٹ ہارٹ، واٹر پمپ کے پاس کھڑے سمر نے این کو آواز دی اور پانی چلا کر زی کی طرف گیر دیا۔ وہ دوڑ کر اینی کے پاس گیا۔ زی اب بھیگ تو چکا ہی تھا، اس لیے پانی کا پائپ ان چاروں کی طرف کر کے انہیں بھی آپ ہی ساتھ ہی بھگو گیا۔ لان میں ان پانچوں کی کلکلاہٹیں گونج رہی تھیں جو سب کچھ بلائے پانی میں بھگو رہے تھے۔ سحر صاحبہ مشکل سے سوئی تھی۔ خانم اپنی اور ساحر دونوں کی کافی لے کر ٹیرس پہ آ گئی تھی جہاں ساحر جھولے پہ بیٹھا اس کا انتظار کر رہا تھا۔ یہ لے ساحر سائیں۔ خانم نے کپ اس کی طرف بڑھایا۔ ساحر نے بھی کپ پکڑ کے اس کے لیے جگہ بنائی۔ خانم نے گہری سانس لے کر اس خوشبو میں بسی ہواؤں کو خود میں انڈیلا۔ تھینک یو، خانم نے چاند کی طرف دیکھ کر کہا۔ کس لیے؟ ساحر نے بھی نظریں چاند کی طرف مرکوز کر دیں۔ میرے ساتھ اس لاپتہ منزل کے مسافر بننے کے لیے، مجھے میری منزل تک پہنچانے کے لیے، مجھے مان اور عزت دینے کے لیے، مجھے محبت دینے کے لیے، میری زندگی میں آنے کے لیے۔ خانم نے اس کے شانے پر سر رکھا۔ اچھا، ان سب کے لیے تو پھر تو تمہارا بھی تھینک یو، ساحر نے محبت سے چوڑ لہجے میں کہا۔ کس لیے؟ میرا سکون بننے کے لیے، میری روح بننے کے لیے، میرا سفر بننے کے لیے۔ یہ بات تو طے تھی شاید خانم ساحر نے ان سے ان مان بھری باتوں میں نہیں جیت پائے گی، مگر یہاں کمپٹیشن تو نہیں تھا، یہ تو زندگی تھی۔ ابھی وہ کوئی اور بات کرتے، اندر سے فل والیوم میں کارٹون کی آواز کے ساتھ نور سحر کی کلکلاہٹوں کی آوازیں بھی آ رہی تھی۔ مطلب صاف تھا ملکہ عالیہ جاگ چکی تھی۔ دونوں اپنی کافی وہیں چھوڑ کر اندر کی طرف دوڑے جہاں ان کی جن جان اپنی شرارتوں سے ان کی زندگی حسین بنانے والی تھی۔ زندگی حسین تھی، زندگی حسین ہے اگر غم کو بھی اسی طرح شکر اور صبر کے ساتھ گزارو جس طرح خوشی کے موقع کو گزارتے ہو۔